बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिक व रसूलिक वल मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात या रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन ला हबीबिक खैर खल्क़ि कुल्लिहिम वल हबीबुल्लज़ी तुरजु शुबहातुहु लिकुल्लि हौलि मिनल अहवालि मुक्तहमी अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सलातन तनजीना बिहा मिन जमीउल अहवालि वल आफ़ात व तक़्सिलना बिहा जमीउल हाजात व तुताहिरना बिहा मिन जमी सय्यात तरफ़ना बिहा इंदक आला दरजात व तुबल्लिगुना बिहा अक़सल ग़ायात मिन जमील खैरात फ़िल हयात बादल ममात इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। फ़ज़ाइल सब्र से हमारी मजलिस जारी है। इसमें सब्र की तारीफ़ हज़रत ने फरमाई कि हज़रत फरमाते सब्र करने के माने शायद कोई ये समझे कि वो दवा दारू भी न करे, उसके करना भी सब्र के ख़िलाफ़ है। याद रखो कि अकाबरीन ने हर चीज़ के अहकाम मुरत्तब फरमाए हैं। इसमें तहफ़्फ़ुज़ सेहत इन्ना नफ्सन अलैकुम हक़ का जो आया है कि आपकी जिस्म और जान का भी आपके ऊपर हक़ है, तो उसमें अकाबरीन 3 हकूक़ लिखते हैं। एक तहफ़्फ़ुज़ सेहत, अल्लाह ने जो सेहत दी हुई है, तंदुरुस्ती दी हुई है, और ये अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। सेहत वल फ़राग़, जिसको अल्लाह ने सेहत दी हो और फुर्सत दी हुई, बड़ी नेमतें हैं, इसकी कदर करनी चाहिए। तो सेहत में तहफ़्फ़ुज़ जो अल्लाह की दी हुई सेहत को महफूज रखना, ये वाजिबात में से है। इसका अमूमी तौर पे जो सेहत मुतासिर होती है वो इंसान की अपनी बेहतियातियों से होती है। खाने पीने में बेइतदाली हो, आराम में बेइतदाली हो, काम काज में बेइतदाली हो, तो इससे फिर सेहत मुतासिर होती है। उसको बरकरार रखना ये वाजिबात में से। फिर अगर सेहत मुतासिर हो जाए, जैसे हज़रत फरमा रहे हैं कि लोग शायद सब्र की ये माने समझते हैं कि मर्ज़ में सफ़र करने के मानी शायद कोई ये समझे कि दवा दारू भी न करे, तो उसमें उसका तहफ़्फ़ुज़ सेहत की जितने अशग़ाल हैं वो तहसील मुस्तहबात से अफजल हैं। बाकी नफली चीज़ें जो हैं, ज़िक्र है, अस्कार है, नफल नमाज है, इशराक का एहतमाम है, ये नफली चीज़ें हैं। इससे कोई आदमी अपनी तहफ़्फ़ुज़ सेहत के लिए, जैसे हकीमुल उम्मत सुबह सवेरे जो शाफियों का अफजल वक़्त होता है, इब्तिदाई सुबह में नमाज पढ़ लेते थे, घंटा 1.5 घंटा बीच में इशराक तक होता है, तो उसमें हज़रत मशी के लिए, जिसको आजकल जॉगिंग कहते हैं, उसके लिए जूते भी अलहदा रखे हुए थे। मुझे हज़रत मौलाना फ़कीर मोहम्मद नव्वरुल्लाह मरकज़ ने बताया, शुद्धि की तहरीकों में हिंदुओं ने जिन बुज़ुर्गों को हिट लिस्ट पे रखा तो उसमें हज़रत का नाम भी था। तो उस वक़्त पहले तो अकेले तन्हा जाते थे, निकल जाते थे, हवाखोरी कहें, मशी कहें, चहलकदमी कहें, आजकल की इस्तिलाह में जॉगिंग कहें, तो उसमें
وہ نکل جاتے تھے اور دوستوں نے مشورہ کیا کہ ایک آدمی کو ساتھ ہونا چاہیے، تو حضرت فقیر محمد صاحب نور المرکز ان کے ساتھ تعین کیا گیا کہ یہ پیچھے پیچھے رہے، ایک ڈنڈا ساتھ رکھیں۔ انہوں نے فرمایا تھا کہ بڑی تیز مشی کرتے تھے، جس کو آج کل کی اصطلاح میں جوگنگ کہتے ہیں، اور فرماتے تھے کہ اشراق تک بیٹھنے والوں سے زیادہ اجر کی امید رکھتا ہوں، کہ وہ نفلی عبادت کی کوشش میں بیٹھے ہوئے اور میں واجب کی سائے میں گیا ہوں، تو واجبات کا درجہ تو یقیناً نوافل سے بڑا ہوا ہے، افضل ہے۔ تو تحفظ صحت کے سارے اشغال، چاہے وہ ڈاکٹر کے پاس جانا ہو، چاہے وہ جدید آج کل کے ٹیسٹ وغیرہ کرانے ہوں، یا واک کرنا ہو، یا ایکسرسائز وغیرہ، تو یہ سارے واجبات میں سے ہیں تحفظ سے۔ وَإِذَا مَرَضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، ابراہیم علیہ السلام نے مرض کو اپنی طرف منسوب کیا کہ مرض تو میری بے احتیاطی کی وجہ سے لگتی ہے، تو پھر شفا وہ ذات عطا فرماتے ہیں۔ تو علاج معالجہ سنت ہے، اس میں جو طبیب حاذق یا ایکسپرٹ جو ہوتے ہیں، یا جو فن کا ماہر ہوتے ہیں، وہ جو پھر بتائے وہ اس پہ عمل کرنا واجب ہوتے ہیں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات اقدس سے ہونے کا یقین کی شفا تو وہی دیتے ہیں۔ یہ تو سارے وسائل ہیں جو ہمیں حکم ہے کہ کرنے ہیں، وہ فرض ہوتے ہیں۔ تو ایک تو تحفظ صحت ہو گیا، اور اس کے یہ بتا دیا ہے کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ صبر کے معنی شاید کوئی یہ سمجھے کہ دوا دارو بھی نہ کریں۔ تحفظ صحت کی 3 اشغال ہیں، اور ان النفس علیک حق کے جو 3 حقوق ہیں، اس میں ایک تو تحفظ صحت کا جو میں نے بتایا کہ ایک تو آرام میں بے اعتدالی ہو، کھانے پینے میں بے اعتدالی ہو۔ تو شریعت نے عام طور پہ 8 گھنٹوں کی 24 گھنٹے ہوتے ہیں، 8 گھنٹوں کی ترتیب بتائی، 8 گھنٹے کام کے لیے رکھیں۔ تو لوگ کیا ہوتا ہے کہ کولو کی بیل کی طرح 24 گھنٹے اس میں منہمک رہتے ہیں۔ بزرگوں نے اس کام کو یا اس نوکری کو یا اس مشغلے کو منع کیا جس میں یہ 3 چیزیں ہوں۔ ایک تو جس میں تذلیل ہو، انسان کا عزت نفس مجروح ہوتا ہو، تذلیل والے کام کو ہاتھ نہ ڈالیں۔ دوسرا جس میں تعب ہو، تھک کے چور ہو کہ جو لوگ آتے ہیں کام میں، تو وہ بھی منع ہے کہ تھکا دینے والے کام اور پیشوں کو اختیار نہ کریں۔ اور تیسرا انہماک، کہ بس دن رات ایک دھن ہے جی کے 99 کے چکر میں کہ کچھ اور کام کر، تو نہ آرام کا خیال، نہ اہل و عیال کے حقوق کا خیال۔ تو یہ ساری بے احتیاطیاں پھر صحت پہ اثر انداز ہوتی ہیں اور صحت بگڑتی ہے۔ تو اس لیے ابراہیم علیہ السلام نے مرض کو اپنی طرف منسوب کیا، اور شفا کو اللہ کی طرف سے، کہ شفا پھر وہی دیتے ہیں۔ اس میں دوسری جو چیزیں ہیں، تحفظ قوت ہے، قوت ارادہ ہے، قوت مردانگی ہے، قوت اللہ پاک نے انسان کو دی ہے اعضاء جوارح کی، تو یہ بھی اس کو بھی محفوظ کرنا، یہ بھی واجبات میں سے کہ قوت ضائع نہ ہو، ذاتی بھی، جماعتی بھی، ملکی بھی۔ جو آیت ہے اعدوا لهم ما استطعتم من قوة، اس سے ساری قوتوں کو برقرار رکھنا، بحال رکھنا، یہ واجبات میں سے ہیں نفس کے۔ تو
ان چیزوں کو جاری رکھیں گے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.